کہنا چاہتا ہوں کہ ایک لفظ ہے, اس کی تشریح تو بعد میں کر دوں گا, لیکن لفظ پہلے بول دیتا ہوں. ایک لفظ ہے محدث. محدث آپ نے اولیاء تو نام سنا ہوا ہے, انبیاء کا نام بھی سنا ہے, مجددین بھی سنے ہیں, مفسرین بھی سنے ہیں, یہ نام تو سنے ہوں گے, لیکن محدث کا لفظ جو ہے نا وہ شاید نہ سنا ہو. ایک ہے محدث, محدث ہوا ہے جو علم حدیث کے, جو علم حدیث جاننے والے ہیں ان کو کہتے ہیں محدثین. وہ لفظ اور ہے, محدث اور ہے. میں اب یہ لفظ محدث نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں محدث مفعول کے محدث. حضور نے فرمایا لقد کان فی ما قبلکم من الامم محدثون, کہ پہلی امتوں میں محدثون بھی گزرے ہیں, اس میری امت میں اگر کوئی محدث ہے تو عمر ہے. تو اس کے لیے ایک نیا ٹائٹل سامنے آ گیا, جو ٹائٹل اس عثمان کے ساتھ نہ ابو بکر صدیق کے لیے آیا نہ عثمان غنی کے لیے آیا, آیا تو اس پر لقد کان فی ما قبلکم من الامم, جو پہلے امتیں گزری ان میں محدث تھی, محدث تھی. یہ بھی امت یاد, اگر یہاں ہے کوئی فا عمر تو عمر ہے. اب محدث ہوتا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ میرے سارے بیان میں صرف 2017 ہیں جس کے مطابق میں توقع رکھتا ہوں کہ وہ زبانی یاد رکھیں, انشاءاللہ ایمان اندر روشن ہوگا. باتیں تو تشریح بڑی ہوتی ہے, لیکن ہیں چار پانچ فکرے ہی ہوتے ہیں کہ جس کے میں میری درخواست ہے کہ آپ اس کو اپنے اندر اتاریں. اب میں محدث کے معنی بتانے لگا ہوں. محدث کون ہوتے ہیں؟ محدث وہ ہوتے ہیں کہ جن سے خدا باتیں کرتا ہے. یا اللہ یہ کیا معنی ہوا خدا باتیں کر, تو اس کا معنی لکھا ہے محدثون کا معنی ارجال مکلمون من غیر ان یکونوا انبیاء, یہ لکھا ہے محدثین نے. کہ محدثون کون ہوتے ہیں؟ ارجال ایسے مرد ہوتے ہیں, ارجال یکلمون جن سے خدا کلام کرتا ہے, من غیر ان یکونوا انبیاء, لیکن وہ نبی نہیں ہوتے. تو اس امت میں جو محدث ہے وہ عمر ہے, کہ خدا ان سے باتیں کرتا تھا, خدا ان سے باتیں کرتا تھا اور یہ نبی نہیں ہے. اور خدا باتیں کرتا تھا, یہ لفظ آئے ارجال مکلمون جن سے اللہ کلام کرتا ہے, میں کہہ رہے ہیں یہ کون انبیاء, لیکن یہ نبی نہیں کہلاتے. کہ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو رد کرنا, ان کی بات کو رد کرنا, اس پر میں نے اپنے کمزور علم کی وجہ سے بہت غور کیا کہ کیا ذخیرہ حدیث میں کوئی ایسی مثال ملے, لیکن مجھے نہیں ملی کہ حضور نے کبھی ان کی بات کو رد کیا ہو. تو کسی کی بات میں کبھی کوئی قابل رد مقام ہی نہ آئے. بہتر رائے تو اس میں دو دے سکتے ہیں نا, جو دن رات حدیث پڑھاتے ہیں, لیکن اپنی
کمزوری کی بنا پر میں کہہ سکتا ہوں کہ میرے مجھے اس کا کوئی نہیں کہ حضور نے کبھی کیا.